مہربانیاں فرمائیں آپ سب جو لوگ دیکھ رہے ہیں ان سے بھی میں گزارش کروں گی کہ ان کے گروپ کو ضرور جوائن کریں. ماشاءاللہ یہ اتنا دین کے لیے کرتی ہیں. میں نے ان کو دیکھا ہے کہ کبھی بھی ان کی ذات کو پرسنلی کوئی ایسا فائدہ نہیں ہوتا. کبھی کسی کے فیورل میں بھاگ رہی ہیں تو کبھی کسی کی صحت کے لیے بھاگ رہی ہیں. اللہ تعالیٰ ان کی ہمت کو سلامت رکھے اور ان کو بہت برکت دے. تلاوت کلام پاک سے اپنے پڑھنے کا آغاز کر رہی ہوں. سب لوگ اللہ کے ذکر میں شامل ہو جائیے گا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. آمنت باللہ صدق اللہ العظیم. ہم دیواری تعالیٰ پیش کر رہی ہوں. تمام لوگ اللہ کے ذکر میں بآواز بلند شامل ہو جائیے گا. اللہ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل
وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم وبارك وسلم يا نبي ذات پر رب کا درود ہے يا نبي ذات پر رب کا درود ہے سرکار دو جہان پر سرکار دو جہان پر ہم سب کا درود اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد زينب کی بارگاہ میں سلام نیاز ہے زينب کی بارگاہ میں سلام نیاز ہے جو مرتضی کی لاڈی اور زہرا کا ناز ہے ہاں جو مرتضی کی لاڈی اور زہرا کا ناز ہے اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اور پڑھتے نگر درود تو ملتا ثواب ہے پڑھتے نگر درود تو ملتا ثواب ہے پر بھیجے اگر سلام تو بھیجے اگر سلام تو آتا جواب ہے سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اور ہمیں ہر دعا میں ہمارے والدین کے لئے دعا کرنی چاہیے حدیث مبارکہ میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اگر تم اپنی دعاؤں کی قبولیت میں دیکھو کہ تاخیر ہو رہی ہے تو یہ دیکھو کہ کبھی تم نے اپنے والدین کے لئے دعا کرنا تو نہیں چھوڑ دیا تو کتنی زیادہ امپورٹنس ہے والدین کی کے لیے دعا کرنے کی سب مل کر میرے ساتھ پڑھیے اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد کہ جنت میں مصطفیٰ کے نواسے جا رہے جنت میں مصطفیٰ کے صحابہ جا رہے یا رب میری دعا ہے یا رب میری دعا ہے میرے بابا وہاں رہے اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد جنت میں فاطمہ کی جنت میں سیدہ کی کنیزیں جوار ہیں جنت میں سیدہ کی کنیزیں جوار ہیں یا رب میری دعا ہے یا رب میری دعا ہے میری ماں وہاں رہے اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا
اللهم صل على سيدنا مولانا محمد المعادل الجود والكرم وآله وبارك وسلم وصلي عليه. ایک کلام پیش کر رہی ہوں جس میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ میں اور کس طرح ان کا گفتار ان کے پیارے دوست ان کے اصحاب کرام سب کا ذکر ہے اور اتنی خوبصورت طریقے سے یہ بات کی گئی ہے. ہم سب یہاں کیوں جمع ہوئے ہیں؟ ہم سب یہاں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر کرنے ان کی بات کرنے کے لیے جمع ہوئے ہیں. تو آؤ کی کرے ان لب رخسار کی باتیں سرکار کی باتیں آؤ کہ کریں ان لب رخسار کی باتیں سرکار کی باتیں سرکار کی باتیں بولو آؤ کہ کریں ان لب رخسار کی باتیں سرکار کی باتیں سرکار کی باتیں محبوب خدا پہ کرے انوار کی باتیں سرکار کی باتیں سرکار کی باتیں اور جب کوئی نہیں کوئی ہمیں پوچھنے والا سرکار ہمارا جب کوئی ہم کیوں نہ کریں اپنے خریدار کی باتیں سرکار کی باتیں سرکار کی باتیں آؤ کہ کریں ان لب رخسار کی باتیں سرکار کی باتیں سرکار کی باتیں Gracias.
اللهم صل على سيدنا مولانا محمد بن عبد الجود والكرم وآله وبارك وسلم وصلي عليه. تو هرا گنبد جا